अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम आपको किताब उरूसुल अदब पढ़ाएंगे। इससे पहले हमने आपको बता दिया था कि अरबी में सेगे जो होते हैं वो 14 होते हैं। यहाँ से लेकर यहाँ तक हमने आपको होमवर्क दिया था। अगर आप लोगों ने होमवर्क किया है तो कमेंट में लिखिए डन। अब हम आपको यहाँ से पढ़ाएंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर ये वजाहत लिखी है कि मुतकल्लिम मअल गैर से तस्निया मुतकल्लिम और जमा मुतकल्लिम मुराद है। यहाँ पर ये सेगा दिया है मुतकल्लिम मअल गैर, ये वाला, ठीक है। पहला हमारा सेगा क्या है? वाहिद यानी एक, मुज़क्कर यानी मुअन्नस, मुज़क्कर यानी मेल, गायब यानी जो हाजिर ना हो। हमने आपको इन तीनों की तारीफ सबसे पहले बताई थी। अगर आपको इसकी तारीफ नहीं याद है तो आप तस्सील मसादिर, जो हमने आपको तस्सील बुक पढ़ाई है, उसमें सबसे पहले दर्स में हमने आज की तारीफ वाहिद की, तस्निया, जमा सब की तारीफ बता चुके हैं, मुज़क्कर की, गायब की, हाजिर की, ठीक है। तो आप उसमें देखकर याद कर लीजिए। तो इसका पहला सीगा क्या है? वाहिद मुज़क्कर गायब, दूसरा है तस्निया मुज़क्कर गायब, तीसरा जमा मुज़क्कर गायब। यानी 3 सीगे किसके आते हैं यहाँ पर? गायब के और मुज़क्कर के, ठीक है। तो हमारे वाहिद, तस्निया, जमा, मुज़क्कर, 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 गायब, गायब, गायब। 3 सीगे आते हैं हमारे मुअन्नस के, ठीक है, यानी फीमेल। और फिर क्या होते हैं? गायब के। इन टोटल सीगे गायब के कितने होते हैं? टोटल गायब के सीगे होते हैं 6, ठीक है, 6 होते हैं, ठीक। 3 मुज़क्कर के होते हैं, 3 मुअन्नस के होते हैं, और वाहिद, तस्निया, जमा तीनों में होता है, ठीक है। इसी तरीके से हमारे हाजिर के सीगे कितने होते हैं? 6। 3 जो होते हैं मुज़क्कर के, 3 होते हैं मुअन्नस के, ठीक है। तो 6 12 हो गए। अब हमारा यहाँ पर क्या है? आपने देखा कि वाहिद है, तस्निया है, जमा है, किसके लिए? गायब के लिए। इस तरीके से हाजिर के लिए भी वाहिद है, तस्निया है, जमा है। लेकिन अब क्या बचा? हमारा मुतकल्लिम, यानी मुतकल्लिम जिससे बात की जाए, इसकी तारीफ आपको बता चुके हैं। तो इसमें तो वाहिद मुतकल्लिम तो हमारा अलग हो गया। अब जो मुतकल्लिम मअल गैर है, ठीक, वही यहाँ पर ये तब बता रहे हैं कि मुतकल्लिम मअल गैर से तस्निया और मुतकल्लिम दोनों। अब इसको हम मुतकल्लिम मार गैर को क्या कह सकते हैं? तस्निया और जमा, ठीक है, दोनों मुराद ले सकते हैं। मतलब अगर हमें तस्निया का सेगा बनाना होगा तो हम इसको ले लेंगे मुतकल्लिम मअल गैर का सेगा, और अगर जमा का तर्जुमा लगाना होगा, जमा मुतकल्लिम का, तो किसका सेगा ले लेंगे? हम ये ले लेंगे मुतकल्लिम मअल गैर का। बात आई समझ में? यही बता रहे हैं। अरबी में वाहिद मुतकल्लिम का सेगा वाहिद मुज़क्कर, ठीक है, वाहिद मुज़क्कर के वाहिद मुज़क्कर मुतकल्लिम और वाहिद मुअन्नस मुतकल्लिम दोनों के लिए इस्तेमाल होगा, ठीक। ये भी यहाँ पर मुज़क्कर मुअन्नस अलग अलग नहीं दिया हुआ है, ठीक है, अलग अलग नहीं दिया है कि मुज़क्कर के अलग है, मुअन्नस के अलग नहीं, सिर्फ क्या लिखा है? वाहिद मुतकल्लिम। तो जब हम अरबी में बनाएंगे तो क्या होगा? मुज़क्कर और मुअन्नस के लिए क्या है? वाहिद मुतकल्लिम का ही सेगा आएगा, ठीक है, अरबी में। तो अभी उर्दू दिखाए, हम आपको अरबी के सेगे दिखाएंगे, आगे चलकर देखें किस तरीके से होते हैं। तो मुतकल्लिम का ही वही हो, क्योंकि ये होता है ना, मुतकल्लिम बात कहने वाले हो कहते हैं। अब बात लड़का भी कर सकता है, लड़की भी कर सकती है, मेल फीमेल कोई भी कर सकता है, मुज़क्कर मुअन्नस, तो इसलिए दोनों के लिए एक ही सेगा इस्तेमाल होगा। और बता रहा आगे कि मुतकल्लिम मअल गैर का सेगा तस्निया मुज़क्कर मुतकल्लिम, तस्निया मुअन्नस मुतकल्लिम, जमा मुज़क्कर मुतकल्लिम, जमा मुअन्नस मुतकल्लिम, इन चारों के लिए इस्तेमाल होगा। यानी अगर हम इसके सेगे बनाए तो 6 इसके और इसके भी 6 ही बनेंगे, ठीक है। अगर हमारे मुतकल्लिम मुज़क्कर के लिए होंगे तब भी ये वाला लग जाएगा, ठीक। तस्निया के लिए होगा तब, तस्निया जमा के लिए ये लगेंगे दोनों, और मुज़क्कर मुअन्नस के लिए यही दोनों लगेंगे। टोटल मिलाकर 6 ये होंगे, 6 ये होंगे, 6 ये होंगे, ठीक है। वैसे 14 होते हैं, वैसे फिर क्या हो जाएंगे? कितने हो जाएंगे? 16, ठीक। और उसका तर्जुमा किस तरीके से होता है? यहाँ पर अरबी अंदाज पर फेले मादी मारूफ की उर्दू गर्दान, यह है तर्जुमा। तर्जुमा समझो आप इसको, चाहे उर्दू गर्दान कह दो, ठीक है, क्योंकि पता है इसका इसी तर्ज पर आपको जो अरबी की गर्दान होंगी, तो जैसे कि हमारा ज़राबा है तो ज़राबा का मतलब हो जाएगा मारा। इसी तरीके से हमारा फ़अला है, फ़अला का मतलब हो जाएगा किया। तो जो मज़दर है, मज़दर से जो फेल निकलेंगे तो मज़दर का जो माना होगा वही फेल का लगेगा। बाकी जो हमारा तर्ज जो वो ऐसी रहेगी, जैसे मारा उस एक मुज़क्कर ने, मारा उन 2 मुज़क्कर ने, तो एक किसका लगाएंगे हम? मारा हमारा ज़राबा हो गया, और उसका किसका लग जाएगा? यहाँ पर हुआ ज़मीर, उसका लग जाएगा, ठीक है। और मुज़क्कर यानी मुज़क्कर है, ठीक है, उसको लगाया क्योंकि ये गायब है। इस तरीके से मारा उन 2, क्योंकि अब एक मुज़क्कर यानी वाहिद है, इस तरीके है। और मारा के बगल में उस जो है, तो उन, तू, तुम, जो ज़मीर ये बताएगा यहाँ पर सब देखिए आप, ठीक है,
یہ دیکھیں ہم نے آپ کو دکھایا تھا یہ ہے دیکھیے بتا رہا ہے اس گردان میں مارا فعل ماضی معروف ہے، مارا کے بغل میں اس تو تم یہ وغیرہ وغیرہ لکھا ہے، اس ضمیر ہے اور نے علامت فاعل ہے۔ اب آپ دیکھیں سب سے پہلے فعل ماضی معروف کی گردان، اس کو آپ کو بار بار رکھنا ہے۔ کیسے؟ اس طریقے سے ضربا ضربا ضربو ضربت ضربتا ضربنا ضربتا ضربتما ضربتم ضربتی ضربتما ضربتن ضربتو ضربنا۔ تو ضربا کیا ہے؟ تو ضربا ہمارا واحد مذکر غائب کا صیغہ، ہم نے آپ کو یاد کروا دیے کہ صیغے آپ لوگوں کو یاد کر لینے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اب آپ کو یاد ہو جائیں گے اسی طریقے سے۔ اب ضربا کیا ہے؟ تو ضربا آپ کہو گے واحد مذکر غائب کا صیغہ۔ یہ دیکھو یہ ہے، تو یہ ضربا، یہ والا ضربا کس کا ہم نے صیغہ پوچھا آپ سے، ہم نے آپ سے کہا ضربا بتاؤ کس کا صیغہ، تو آپ کہو واحد مذکر غائب کا۔ تو واحد مذکر غائب کا ترجمہ کیا ہے؟ یہ والا، ٹھیک ہے؟ یعنی ضربا تو اس کو ہو جائے گا، ضربا کا عربی ہے یہ، اب اس کو ہم نے اردو کیا، اس کا تو کیا جائے گا؟ مارا، ٹھیک ہے؟ اس سے ایک مذکر نے پورا ضربا، تو ضربا ہو جائے گا مارا ان دو مذکروں نے، یہ کس کا صیغہ ہو جائے گا؟ تثنیہ مذکر غائب۔ کیسے طریقے سے؟ ضربت کس کا صیغہ ہے؟ مارا ان کئی مذکروں نے، جمع مذکر غائب کا، ٹھیک ہے؟ ضربت جو ضرب ہو جائے گا جمع مذکر غائب کا، ضربت جو ہو جائے گا جمع واحد مؤنث حاضر کا، ٹھیک؟ تو اس کی پہلے آپ کو گردان یاد کر لیں گے تب آپ کی سمجھ میں سب آ جائے گا۔ یہاں سے لے کر یہ عربی گردان آپ کو کیسے یاد کرنی ہے؟ ضربا ضربا ضربو ضربت ضربنا ضربتا، ضربا ضربا ضربو ضربت ضربتا ضربنا ضربتا، ضربتما ضربتم ضربتی ضربتما ضربتن ضربتو ضربنا۔ اس طریقے سے آپ کو بار بار اس کو رٹنا ہے، سمجھنے کے ساتھ ساتھ رٹنا بھی ضروری ہوتا ہے۔ جب آپ کو یہ رٹ جائے گی، آپ کو یہاں پر یہ رٹا ہوا ہے، تو ہم آپ سے پوچھیں گے صیغہ کون سا، تو آپ فوراً بتا دو یہ صیغہ اس کا ہے۔ پھر اس کو ہم آپ کو کیا کریں گے؟ تفصیل کے ساتھ وضاحت کے ساتھ سمجھائیں گے کہ اس میں ضمیریں کیا ہیں، علامت کیا ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک آپ کی پوری یہاں پر کیا آنے والی ہے؟ وضاحت۔ چلیے تھوڑا ہم سمجھاتے ہیں آپ کو، ٹھیک ہے؟ اب دیکھیں لکھا ہے یہاں پر جس طرح فارسی گردان میں، ٹھیک ہے؟ فارسی گردان آپ نے پڑھی تھی، زد کیا تھا، اس کا مطلب کیا تھا؟ زد کا، اس کا بھی مطلب کیا تھا؟ زد کا مارا، ٹھیک ہے؟ تو اس میں کیا آتا ہمارا؟ او کی ضمیر پوشیدہ آتی ہے، ٹھیک؟ تو اسی طریقے سے عربی گردان میں بھی کیا ہوتا ہے؟ ہوا کی ضمیر پوشیدہ ہوتی ہے، کس میں؟ صیغہ واحد مذکر غائب میں۔ صرف یہ دھیان رکھنا جو پوشیدہ ضمیر ہے وہ کس میں ہے؟ ایک تو ضربا میں ہوگی اور ایک ضربت میں ہوگی، ٹھیک ہے؟ ان دو میں دو ضمیریں پوشیدہ ہوں گی، تو یہ تو واحد مذکر کا صیغہ ہے، واحد مذکر کے لیے جو پوشیدہ ضمیر ہوگی وہ ہوگی ہوا کی ضمیر، ٹھیک ہے؟ اور ضربت میں کس کی ضمیر ہوگی؟ ہیا کی ضمیر، کس کی؟ ہیا کی۔ یہ مؤنث کے لیے استعمال کی جائے گی اور یہ مذکر کے لیے استعمال کی جائے گی، ٹھیک ہے؟ یہاں یہ پوشیدہ ہے اور یہاں یہ پوشیدہ ہے۔ اب آپ یہ کہہ سکتی ہیں کہ یہاں پر تو تا ظاہر میں ہمیں دکھ رہا ہے، تو آپ نے یہاں پوشیدہ ضمیر کیوں بنا لی؟ تو تا جو ہے علامت مؤنث ہے، مؤنث علامت، یعنی کہ کیونکہ ہمیں اگر ضربہ ہے یہاں بھی ضربہ ہوتا تو آپ کیسے پہچانتی ہیں مذکر کا صیغہ ہے مؤنث کا صیغہ ہے نا؟ تو جب یہاں پر ضربت ہے تو آپ نے پہچان لی مؤنث کا صیغہ ہے، مؤنث کے لیے کیا آتا ہے؟ یا آتا ہے، مذکر کے لیے ہوا آتا ہے۔ بات اتنی سمجھ میں آ گئی؟ ٹھیک ہے، یہ بات دھیان رکھنا۔ اب وہی یہاں پر سمجھانا جو ہم آپ کو الگ سے بتا رہے ہیں، ٹھیک؟ اب ہے ہمارا ضربہ پہلا صیغہ، اب یہاں پہ ہوا ضمیر پوشیدہ ہو گئی، یہاں پر ہیا، ٹھیک؟ اب ضربہ ہے، ضربہ کے آخر میں کیا ہے؟ الف ہے، وہی کیا مانا ہے؟ ضمیر ہے۔ ضربہ کے آخر میں جو ہے الف وہ کیا ہمارا؟ ضمیر ہے، ٹھیک؟ جس کے آخر میں جو کچھ ہے وہ ضمیر ہی ہے۔ اب جو باقی اب کیا ہے؟ ضربہ کے آخر اب یہاں پر ہے ضربو، ضربو ہے، اب ضربہ، ٹھیک ہے؟ تو ہمارے اصلی لفظ ہے۔ اب یہاں پر واو کیا ہے؟ واو یہاں بھی ہماری کیا بن جائے گی؟ واو، یہ بھی ہماری ضمیر بن جائے گی، ٹھیک ہے؟ اب وہی بتا رہا ہے کہ مفتو ضربتا میں تائے مفتو بھی ضمیر نہیں بلکہ کیا آخر میں جو الف ہے وہ ضمیر ہوگا، باقی 11 صیغوں میں ضربہ کے بغل میں جو لفظ جوڑا گیا وہ ضمیریں ہیں، جیسا کہ فارسی گردان میں زد کے بغل میں یہ والی جو ضمیر ہے آئیں کی نون دال یا میم میم یا میم ضمیر ہے۔ اسی طریقے سے تو اس میں ہوا کی ضمیر پوشیدہ ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ اس میں ہوا کی اور اس میں یہاں پر یا کی، ٹھیک؟
اور باقی سب میں کیا ہو جائے گا ہمارا علامت مؤنث ہے. اب باقی سب میں ہماری ضمیریں ہماری کیا ہو جائیں گی, جو ضمیر ظاہر ہیں وہ سب ضمیریں رہیں گی. دو ضمیریں ہماری پوشیدہ رہیں گی, ایک اس میں رہے گی اور ایک اس میں. اسی طریقے سے جیسے ہمارا تثنیہ کا صیغہ یہ بھی تثنیہ کا صیغہ رہے گا, جس میں تا ہے وہ مؤنث ہونے کی علامت ہے, جس طریقے سے اس میں تا مؤنث ہونے کی علامت ہے. ٹھیک ہے. اور باقی سب میں جو ہمارا ظاہر ہے وہ سب ہماری ضمیریں ہیں. اگر آپ کی سمجھ میں آئے تو آپ کمنٹ میں لکھیے ڈن. اگر آپ کی سمجھ میں نہیں آئے تو آپ مجھے پوچھیے, میں آپ کو بتاؤں گی دوبارہ سے. ٹھیک ہے. اگر آپ زوم ایپ پر پڑھنا چاہتے ہیں تب بھی آپ مجھے کمنٹ کیجیے. ویڈیو پسند آئے ویڈیو کو لائک کیجیے, چینل کو سبسکرائب کیجیے. کل ملتے ہیں. اللہ حافظ.